آپ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن کے قصے سنے پر لیکن میرے آقا کے حسن کا عالم یہ ہے کہ خود یوسف آج صلی اللہ علیہ وسلم کے طالب دیدار تھے. میرے آقا کے حسن کو شاعر نے کچھ یوں لکھا ہے, ایسا تجھے خالق نے طرح دار بنایا, ایسا تجھے خالق نے طرح دار بنایا, ارے یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا, جس مہینے میں نازل ہوئے مصطفیٰ اس مقدس مہینے کی کیا بات ہے, مصطفیٰ مل گئے سب کے دل کھل گئے, پیار کے اس کرینے کی کیا بات ہے, اور عرش لوح و قلم آسمان و زمین سب خدا نے بنائے, اس پر صرف ان کا مرتبہ خوب ہی جانے, مگر مصطفیٰ کے پسینے کی کیا بات ہے, جو مرے ان کے استاد بھی بن گئے, 1400 سال سے ذکر نبی تمہیں محشر کا لکھے تیری زندگی, مصطفیٰ تیرے سینے کی کیا بات ہے, اور مدبر مصطفیٰ بن گئی جو زمین, اس سے بہتر کہاں اس کا منصر نہیں, او حضرت او خضرا کی قربت سے مل کر رہے تیرے نمدر مدینے کی کیا بات ہے. اب میں ناظر رسول مقبول کی سعادت حاصل کرنے کے لیے اپنے اسکول کیمپس پر کی تلفون ہار طلبا رائبہ اور افزا کو دعوت دیتی ہوں کہ وہ آئیں اور صاحب رسول مقبول کی سعادت Thank you.